नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल हूद की आयत नंबर 113 से आज के सबक का आगाज़ करेंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही। वला तरकनू इलल्लज़ीना ज़लमू, और ना तुम सब झुको उन लोगों की तरफ जिन्होंने जुल्म किया। फ़तमस्सकुमुन्नार, वरना छुएगी तुम्हें आग। वमा लकुम, और नहीं होंगे तुम्हारे लिए मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा, मिन औलिया, कोई दोस्त। सुम्मा ला तुनसरून, फिर नहीं तुम सब मदद किए जाओगे। वक़ीमिस्सलाता, और आप कायम करें नमाज। तौरफ़ियन नहार, दिन के दोनों किनारों पर। वज़ुलफ़म मिनल लैल, और कुछ घड़ियों में रात की भी। इन्नल हसनात, बेशक नेकियां, युज़हिबना, दूर कर देती हैं, अस्सय्यिआत, बुराइयों को। ज़ालिका, ये, ज़िक्रा, नसीहत है, लिज़्ज़ाकिरीन, याद रखने वालों के लिए। वस्बिर, और सब्र कीजिए। फ़इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला युदियु, नहीं ज़ाया करता, अजरल मुहसिनीन, नेकी करने वालों का अजर। सबसे पहले मीनिंग्स को देख लेते। ला तादात, ला इलाज, ला महला, ला परवाह। ततगौ, तुग़यानी, तागूत, तागूत कुव्वतें। बसीरुन, बसारत, समो बसर, मुबस्सिर और तबसरा। ज़लमु, जुल्म, जालिम, मजलूम और मजालिम। हतमस्सकुम, मस करना, अन्नारु, नूरी व नारी मखलूक। औलिया, वली, औलिया और वाली। तुंसरून, नुसरत, अंसार, मंसूर, हामी, नासिर। अस्सलाता, पाबंद, सौम सलात, मुसल्ला, सलात सईद। तरफ़िया, तरफ़ैन, तरफदार, एक तरफ़ा और अतराफ। अल हसनात, हसनात, अहसन अल जज़ा। सय्यिआती, सय्यिआत, उलमाए सू। ज़िक्रा, ज़िक्र, ज़ाकिर, मज़कूर और ज़िक्र इलाही। अस्बिर, सबर, साबिर, सब्र व शाकिर, साबिर व शाकिर। युदियु, ज़ाया, ज़िया। अजरा, अजर अज़ीम, अजर सवाब। इंदल्लाह, माजूर। अरबिक के वर्ड्स हैं तरकनु, झुको, दूनी, सिवा, ज़लफ़न, कुछ घड़ियाँ, युज़हिबना, दूर कर देती हैं। ये वर्ड्स हमारे पास अरबिक के हैं। बाकी वर्ड्स हमारे पास सिमिलर और रिपीटेड वर्ड्स हैं। और ना झुको, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जहाँ पे पिछले आयत में कह रहे थे कि तुम सरकशी ना करो, और बेशक इसको जो तुम्हारे अमल करते हुए को खूब देखने वाला है, यानी गुनाह ना करो, गुनाहों से बचो। अगली वही कंटिन्यूशन चल रही है, ना झुको इन लोगों की तरफ जिन्होंने जुल्म किया, यानी तुम उन लोगों की तरफ ना झुको जिन्होंने जुल्म किया। जुल्म करने से मुराद जो ईमान नहीं लाए, जिन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला की वहदानियत को तस्लीम नहीं किया, जिन्होंने अपने अंबिया की नाफरमानी की। उन्होंने किसी पर जुल्म नहीं किया सिवाय इसके कि उन्होंने अपने आप पर जुल्म किया है। वरना छुएगी तुम्हें आग, यानी अगर तुम ऐसे करोगे तो तुम्हें आग छुएगी, और ना होंगे तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा कोई दोस्त और कोई मददगार। यानी जब ये वाली सिचुएशन आ जाएगी कि तुम नाफरमानियों में हद से बढ़ चुके होगे और तुमने अपनी जान पर जुल्म किया होगा, और अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से तुम पर आग आएगी जो तुम्हें छुएगी, तो अल्लाह के सिवा कोई तुम्हारा मददगार और दोस्त नहीं होगा। फिर तुम मदद नहीं किए जाओगे, यानी जिसका अल्लाह दोस्त नहीं है, अल्लाह मददगार नहीं है, उसका दुनिया में भी कोई मददगार नहीं हो सकता। आयत नंबर 114। और अब देखें, पहले तो ये कहा गया कि उनकी तरफ ना झुको, आग छुएगी, अल्लाह के अजाब से डराया गया, और ये बताया गया कि अल्लाह के सिवा कोई तुम्हारा हामी व मददगार नहीं होगा। और उसके बाद देखिए, नमाज कायम करने का हुक्म आ गया कि नमाज कायम करें दिन के दोनों किनारों में और रात की कुछ घड़ियों में। यानी सुबह का आगाज़, दिन का आगाज़ भी नमाज से, और उसके बाद जब दिन ख़त्म हो रहा है तो भी नमाज। सुबह की नमाज से मुराद फजर की नमाज, और दिन की आखिरी जो है किनारा, उसमें मगरिब, और रात की कुछ घड़ियों में इशा की नमाज।
اب یہ دیکھیں نا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کس طرح سیکوینس کے ساتھ رکھا ہے، دن کا آغاز، دن کا اختتام اور رات کا حصہ، اور درمیانی حصے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 2 نمازیں اور رکھی ہیں تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کریں، اس کے احکامات کو بجا لانے کا ہم اقرار کریں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثنا ہم کریں، کیونکہ نماز بذات خود دعا بھی ہے، حمد و ثنا بھی ہے، مناجات بھی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنا بھی ہے، اور آخر میں تو پوری دعا ہی ہے اپنے لیے، والدین کے لیے، اولاد کے لیے، گناہوں کی مغفرت کی۔ بے شک نیکیاں دور کر دیتی ہیں۔ اچھا، یہ نماز کے ذکر کے بعد اسی آیت میں ذکر ہے کہ بے شک نیکیاں دور کر دیتی ہیں برائیوں کو، یعنی نیکیاں مٹا دیتی ہیں برائیوں کو، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ برائیوں کو نیکیوں میں بدل دیتے ہیں۔ یہ نصیحت ہے یاد رکھنے والوں کے لیے، یعنی یہ نصیحت ان لوگوں کے لیے ہے جو یاد رکھتے ہیں، اور صبر کیجئے۔ آگے دیکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک اور حکم کہ ان معاملات میں جن میں تکالیف سے گزر رہے ہو، جن میں بہت زیادہ ظلم کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس میں صبر کیجئے، بے شک اللہ نہیں ضائع کرتا اجر نیکی کرنے والوں کا۔ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرما دیا کہ صبر کیجئے، اللہ تعالیٰ یہ صبر کا اجر ضائع نہیں کرے گا، نیکی کرنے والوں کے اجر کا اللہ تعالیٰ بے حساب ان کو بتلا دے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، دنیا میں 10 گنا اور آخرت میں 70 گنا، یا شاید اس سے بھی زیادہ، اللہ عالم بالصواب۔ فلولا، پھر کیوں نہ، کانا ہوئے، من القرونی، ان امتوں میں سے، میوں قبلکم، تم سے جو پہلے تھیں، اولو بقیتن، کچھ لوگ بھلائی والے کے، ینہونا، وہ سب منع کرتے ہیں، عن الفساد، فساد کرنے سے، فی الارض، زمین میں، الا مگر، قلیلاً تھوڑے، ممن، ان لوگوں سے جن کو، انجینا، ہم نے نجات دی، منہم، ان میں سے، واتبع، اور پیچھے لگے، الذین، وہ لوگ جنہوں نے، ظلموا، سب نے ظلم کیا، ما اترفو، ان چیزوں کے جو سب آسودگی دیے گئے، فیہ، اس میں، اور کانو مجرمین، تھے وہ سب جرم کرنے والے۔ سب سے پہلے میننگز کو دیکھ لیتے ہیں۔ من جانب، من جملہ، من حیث القوم، القرونی، قرون اولا، اولو العزم، پیغمبر، ینہونا، اوامر النواہی، نہی عن المنکر، الا ماشاء اللہ، الا قلیل، الا یہ کہ، انجینا، نجات دہندہ، فرقہ ناجیہ، اتباع، متبع قرآن، سنت و تابع فرما اور اتباع، غلموا، ظلم، ظالم، مظلوم، اور موردون، مجرمین، جرم اور جرائم کے لیے بولا جاتا ہے۔ عربک کے ورڈز ہیں بقیتن، کچھ لوگ، اترفو، آسودگی دیے گئے، یہ ورڈز ہمارے پاس عربک ہیں۔ آیت نمبر 116 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں، پھر کیوں نہ ہوئے ان امتوں میں سے جو تم سے پہلے تھیں کچھ لوگ بھلائی والے، یعنی جو امتیں تم سے پہلے گزر گئی ان میں سے کچھ لوگ جو تھے وہ بھلائی والے کیوں نہ ہوئے، وہ منع کرتے زمین میں فساد کرنے سے، وہ زمین میں فساد کرنے سے منع کرتے تھے، مگر تھوڑے ہی ان لوگوں میں سے، یعنی کچھ امتوں میں، اس میں جو نافرمان لوگوں کی کثرت تھی، اس میں کچھ نہ کچھ ایسے بھی تھے جو کہ بھلائی کرنے والے تھے، اور وہ زمین میں فساد کرنے سے منع کرتے تھے، مگر تھوڑے ہی تھے وہ لوگ ان لوگوں سے جنہیں ہم نے نجات دی، یعنی وہ جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کے عذاب سے نجات دی گئی وہ بہت تھوڑے تھے ان میں سے، اور پیچھے لگے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، یعنی وہ ان کی کثرت زیادہ تھی ان چیزوں کے جو کہ آسودگی دیے گئے اس میں، وہ مجرم تھے، یعنی ایسی چیزوں کے پیچھے لگ گئے ظلم کرنے والے لوگ جن کا اس دنیا میں کوئی فائدہ نہیں، نہ آخرت میں ان کا کوئی فائدہ ہے، نفسانی خواہشات ہیں، نافرمانیاں ہیں، اور اس میں اس طرح کی چیزیں ہیں جن کا صرف دنیا میں فائدہ ہے، آخرت میں کوئی فائدہ نہیں ہے، عقائد ہیں وہ بھی غلط تھے، ہر طرح کی تعلیمات بھی غلط تھیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کریں جو بھلائی والے ہیں، جو زمین میں فساد کرنے سے منع کرتے ہیں، اور جو زمین میں تب بھی تھوڑے تھے اور اب بھی تھوڑے ہیں۔ ہم کمپیئر کر کے دیکھیں تو نیک لوگ ہر دور میں کم ہوتے ہیں،
بنسبت ان لوگوں کے جو کہ ظالم ہیں، ظالم گناہ گاروں کو کہا جاتا ہے، اور جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو فراموش کر دیں اور ان پر ایمان نہ لائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے بھلائی والے لوگوں میں داخل کریں، اپنے مقرب بندوں میں داخل کریں، اور ان تمام برائیوں سے ہمیں محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔